बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या रब्बी लकल हम्द कमा यंबगी लिजलाली वजहिक व अज़ीम सुल्तानिक। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। सद्दक़्त या रब्बल आलमीन। हर एक बात का मुहकम जवाब रखता हूँ, हर एक बात का मुहकम जवाब रखता हूँ। ज़माना ताब न लाए वो ताब रखता हूँ। मेरे करीब न आए ये गुमराही शाकिर, मेरे करीब न आए ये गुमराही शाकिर। मैं अपने पास खुदा की किताब रखता हूँ, मैं अपने पास खुदा की किताब रखता हूँ। जिंदगी तूने अता की है तो जीने का हुनर भी दे दे। जिंदगी तूने अता की है तो जीने का हुनर भी दे दे। पाँव बख्शे हैं तो तौफीक सफर भी दे दे। गुफ्तगू तूने अता की है मैं तो गूंगा था, गुफ्तगू तूने अता की है मैं तो गूंगा था। अब जो बोलूंगा तो बातों में असर भी दे दे। निहायत मुहतरम सामीन, आज शाबान मुअज़्ज़म की 16 तारीख है। आने वाला माह सियाम का महीना, माह सियाम जिश्न कुरान मजीद का महीना। कुरान मजीद एक ऐसे दौर में दोस्तों नाजिल हुआ था जिसमें कागज, कलम, पेंसिल, स्याही न होने के मुतरादिफ थी। छापाखानों का वजूद मफकूद था। ये कुरान मजीद का एजाज है कि इन तमाम तर सहूलतों के न होते हुए भी कुरान मजीद तहरीर हुआ और आज साल हा साल के बाद भी कुल्ली तौर पर सही सालम महफूज है। मैंने इब्तिदा में जो आयत कुरानिया पढ़ी, कुरान मजीद के 14वें सिपारे के फर्स्ट पेज पर मौजूद है। हमने इसे नाजिल किया और हम ही इसके मुहाफिज हैं। इसकी जबर जेर पेश तक में कमी बेशी नहीं हुई और हो भी कैसे सकती थी दोस्तों कि इसकी हिफाजत का जिम्मेदार मुझे और आपको और पूरी कायनात को, बल्कि हर चीज का खालिक और मालिक वो इसका मुहाफिज है। वो इसका मुहाफिज है जिसके कब्ज़े कुदरत में कायनात की हर चीज का तसर्रुफ था, है और रहेगा। कुरान मजीद कहने का तो एक किताब है और किताबें कुर्रे अर्जी पर अनगिनत हैं। बड़ी से बड़ी, ज़हीम से ज़हीम किताबें, दिलावेज किताबें, लेकिन इसकी शान ही निराली है दोस्तों। ये बैक वक्त किताब भी है, इल्म मारिफत का आफताब भी है, जिंदगी की हरारत भी है और हिदायत का नूर भी है। आसमान के नीचे अगर किसी किताब के हुस्न जमाल से दुनिया हमाहंग हो सकती है और कल्ब व निगाह को मुतासर करके कोई किताब छोड़ सकती है तो वो यही किताब मुबीन है, जिसकी तजल्लियात से दुनिया भी इज्जत के आसमान की तरफ रवां दवां महवे सफर है और आखिरत भी जीती जागती जगमगाती खुद को कुरान मजीद की अदालत में पेश करती हुई नजर आती है। इसका फैज यानी कुरान मजीद का फैज हर प्यासे को उसकी जरूरत के मुताबिक आज तक सैराब करता नजर आ रहा है और आज भी कर रहा है और आइंदा जब मेरी निगाहें काम नहीं करेंगी, धड़कता दिल अब स्टॉप हो चुका होगा, तब भी इसका पैगाम अक्ल खिरत की लज्जत को जुस्तजू देता हुआ आगे से आगे महवे सफर रहेगा।
یہی وہ کتاب مبین ہے جس کی تعلیم نے آدم علیہ السلام کے ہر بیٹے کو، ہر بیٹی کو، گویا اولاد آدم کو خود شناس بھی بنایا اور خدا شناسی بھی عطا کی ہے۔ کرۂ ارضی پر دوستو اگر کوئی کتاب سراپا اعجاز ہی اعجاز ہے تو صرف قرآن مجید ہے، اور قرآن مجید و فرقان حمید کے علاوہ اور کتاب ہو ہی کیسے سکتی ہے؟ آنے والا ماہ سیام نزول قرآن، گویا نزول قرآن مجید کا مہینہ ہے، یعنی جشن قرآن مجید کا مہینہ۔ ابھی میری آج کی گفتگو کا جو محور و مرکز تھا اور جس وجہ سے مجھے آپ سے مخاطب ہونا پڑا، ابھی ریسنٹلی پاکستان کے ایک معروف شہر احمد پور شرقیہ میں ایک دکان آگ کی نظر ہوئی، اور اس دکان کو آگ نے زیر و زبر اور پیش کے ساتھ گویا سب کچھ کو ملیامت کر دیا، کچھ بھی نہیں بچا، اور وہ آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کر رہے تھے، جس کی زد میں دکان کا جو کچھ آیا ملیامت ہو گیا، بے نشان ہو گیا۔ آگ کی اس چتا میں جسے دیکھتی نگاہوں نے دیکھا اور سنتے کانوں نے سنا، اور آپ بھی سن رہے ہیں، اور حیرانگی کی فضائیں کہ قرآن مجید و فرقان حمید جس کی تصاویر میں اس ویڈیو میں آپ کی نظر کروں گا، وہ مکمل طور پر محفوظ رہا۔ الحمدللہ ایمان کو اس بات سے، اس گفتگو سے، اس واقعے سے قوت و توانائی ملی، لہذا اے امت مسلمہ، آؤ قرآن کی طرف، آؤ عزت کی طرف، آؤ اپنی بقا کی طرف، آؤ رب العالمین کی طرف، آؤ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب، آؤ جنت الفردوس کی جانب۔ اپنی زبانوں کو تلاوت سے، کانوں کو قرآن مجید کی سماعت سے، اور دلوں کو قرآن مجید کے معانی و مطالب میں غور و فکر سے معطر کیجئے، معطر کیجئے، معطر کیجئے، اور منور بھی کیجئے۔ یوں مقصدی زندگی کو پائیے، حلاوت پائیے، شیرینی کو اپنا مقدر کیجئے۔ کسی نے لکھا ہے، اور کیا خوب لکھا، کیا بات! قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کو پڑھا کرو، اس کی بدولت اللہ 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 تمہارے دل میں بیٹھ جائے گا۔ یاد رکھیے گا، دل کے کانوں سے سنیے اور یاد رکھیے گا، اس دنیا کا مستقبل، آپ کا مستقبل، آپ کی آنے والی نسلوں کا مستقبل آج بھی اگر وابستہ ہے تو قرآن مجید کے ساتھ وابستہ ہے۔ قرآن مجید ہی ذہنی پریشانیوں، قلبی بیماریوں، سیاسی اختلافات، معاشرتی فتنہ و فساد اور معاشی مجبوریوں میں الجھے ہوئے، اور دور حاضر کے کورونا کے ہاتھوں زخمی چھلنی انسان کو ایک نہ ایک دن اس حقیقت کا پورا یقین آ کر کے رہے گا کہ اس کے تمام مسائل کا حل صرف اور صرف قرآن مجید و فرقان حمید میں ہے۔ اے انسان، میں آپ سے مخاطب ہوں، میں آپ کے ذریعے خود سے بھی مخاطب ہوں، میں اپنی ہر ماں، بہن، بیٹی سے مخاطب ہوں، میں اہل بصیرت سے مخاطب ہوں، میں ریاست مدینہ کے نام لیواؤں سے مخاطب ہوں کہ اے انسان، تیری روحانی تشنگی کا سامان قرآن مجید کے علاوہ کہیں بلکہ کہیں بھی نہیں۔ آج کی دنیا میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مقصد رب العالمین نے قرآن مجید کے 26ویں سپارے سورۃ الفتح کی سیکنڈ لاسٹ آیت میں بیان فرمایا، هو الذی، وہ اللہ، ارسل رسولہ، جس نے اپنے رسول کو بھیجا، بالہدا، ہدایت کے ساتھ، ودین الحق، اور سچے دین کے ساتھ،
لیظہرہ علی الدین کلی، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام ادیان عالم پر اسلام کو غالب کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام نام لیواؤں سے میری التجا ہے، یہ آواز جب بھی تمہارے کانوں میں رس گولے گی تو اپنے ضمیر کی عدالت میں دیکھیے گا کہ خداوند قدوس کی ذات مجھے اور آپ کو اس قرآن مجید کے ساتھ کامل وابستگی عطا فرما دے، اور اللہ ہمیں قرآن مجید کے فہم اور ادراک کے لیے قبول فرما دے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اے اللہ اپنے فضل اپنے کرم سے ہم سب کی وابستگی قلوب کے لحاظ سے، ذہن و جگر کے لحاظ سے، دل کے لحاظ سے کامل طور پر قرآن مجید کے ساتھ وابستہ فرما، اور آنے والا ماہ سیام تمام تر رحمتوں کے ساتھ، تمام تر برکتوں کے ساتھ، تمام تر بخششوں کے ساتھ ہم سب کا مقدر کر دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔